پیر سے جمعہ کے دوران تمام سیاحتی مقامات میں موسم شدید سرد اور خشک رہے گا، تاہم پیر کے روز ناران، کاغان، چترال، دیس، سوات، گلگت، استور اور وادی ہنزہ میں مطلع ابر آلود رہنے کے علاوہ ہلکی بارش اور پہاڑوں پر ہلکی برفباری کی توقع۔ اگلے چند روز کے دوران زیارت اور اس کے گرد و نواح میں موسم شدید سرد اور خشک ہی رہے گا۔